السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تبلیغی مرکز نوشہرہ مسجد ابو بکر صدیق، یہ آج کی ویڈیو ہے اور یہ سیلاب کے بعد کی آج کی ویڈیو. ابھی تک یہ دیکھیں، یہ بیچ میں رستہ، یہ اتنا کیچڑ آیا ہوا ہے اس سیلاب سے، جس کی ابھی صفائی ابھی تک نہیں ہوئی. بہت سارے بھائی خدمت میں لگے ہوئے ہیں اور یہ ابھی تک اتنا کیچڑ آیا ہوا تھا کہ لگاتار 300-400 بھائی کام کر رہے ہیں، لیکن حالات ابھی تک یہ ہیں. اندر حال کی تو الحمدللہ صفائی ہو گئی، لیکن باہر صحن میں ابھی تک بہت زیادہ صفائی درکار ہے. جس میں یہ سامنے دیکھیں، بہت سارے بھائی صفائیوں میں لگے ہیں. السلام. یہ دریا ہے جی، جس کا پانی دیکھیں کتنا اوپر آیا تھا. یہاں سے آپ اندازہ لگائیں، یہاں اس حال میں. ابھی تو حال الحمدللہ صاف ہو گیا ہے. یہ سامنے آپ کو محراب نظر آ رہا ہے اور یہ فرش ہیں، یہ پانی کے نشانات ہیں. یہ اندر تک جو حال میں آیا تھا تقریباً 5 فٹ پانی ہے جو حال میں آیا تھا. یہ نشان آپ کو نظر آ رہے ہوں گے، جہاں تک یہ دیوار پر نشان لگے ہیں. یہ حال کی الحمدللہ حال کی صفائی ہو گئی. ابھی باہر جو آپ کو باہر صحن نظر آ رہا ہے، اس کی صفائی رہتی ہے. یہ خدمت والے ساتھی ہیں یہاں پر جو کام کر رہے ہیں خدمت کے، یہ ان کے لیے کھانے پینے کا بھی کچھ بندوبست ہے. یہ سین میں مٹی جو بہت ساری آئی ہے، تو بڑے کہہ رہے ہیں کہ یہ کام آ جائے گی سین میں ہی، بس اس کو ہموار کر کے یہاں پر گھاس وغیرہ لگ جائے گی. یہ حالات ہیں. اللہ ان سب خدمت والوں کی دین و دنیا دونوں میں برکت دیں، دنیا اور آخرت دونوں میں اللہ پاک برکت دیں. یہ خدمت کے کچھ کھانے کا انتظام بھی ہوا ہے ساتھیوں کا. تو یہ آج تک کی تازہ صورت حال ہے نوشہرہ مرکز کی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.